ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں توفیق خان عرف ٹائیگر سلطان۔ میں میرے جو بھی چاہنے والے میرے اپنے چھوٹے بھائی ہیں ان سے میں جو ہے نا یہ اناج تقسیم کرا رہا ہوں میں، اور لوگوں کے گھروں تک پہنچا رہا ہوں میں۔ آج جو ہے نا امان نگر میں میں خود آیا تھا، میرے بڑے بھائی اور سنجے بھائی، ہمارے بھتیجے اور میرے سب بھتیجے کے ساتھیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت بری حالت ہے، اور میں کچھ جو ہے نا جو بھی راشن کا جو سامان ہوتا ہے وہ تقسیم کرا رہا ہوں، اور 24 سے جو ہے نا میں ایسا بستیوں میں کام کرا رہا ہوں۔ میری اپنی جتنی اوقات ہے صرف آپ لوگوں کی دعا کا محتاج ہوں، اور اللہ جو ہے نا پیسے والوں کو ہدایت دے، اور اللہ یہ خیر کا کام جو ہے نا سبھی انسانیت کے ناطے سبھی کرے، نہ ہندو نہ مسلمان کوئی نہیں، انسانیت کے ناطے کریے۔ اور لوگوں کے گھروں میں جا کے دیکھیے چولہے کیسے جل رہے ہیں، ان کے گھروں میں جا کے دیکھیے، آپ کو احساس ہوگا۔ اگر آپ صحیح اگر احساس کریں گے اور اگر انسانیت ہے تو آپ کا یہ کھانا حلق سے نہیں اترے گا۔ اب میں ایموشنل ہونا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ لوگ میرے ایک بیان پہ جو ہے نا لوگ رو لیے، مجھے جو ہے نا ٹیکسٹ میسج کر کے بتا رہے تھے، تو میں رلانا نہیں چاہ رہا ہوں بلکہ انسانیت جو ہے نا جگانا چاہ رہا ہوں۔ جس کنے بھی ہے، جو بھی نوجوان بچوں کنے اگر جو ہے نا پیسے ہے، 5,000, 10,000, 940 روپے کا پیکٹ بانٹ رہا ہوں میں۔ آج تک کم سے کم میں 2,000 پیکٹ بانٹا ہوں میں، جس میں وہ آٹا چاول اور مرچی ہلدی دھائی ریاض کیا زیرہ اور دال یہ سب بانٹ رہا ہوں۔ اگر آپ لوگ بھی اگر ایک ایک نوجوان 10,000 روپے، آج کی تاریخ میں کوئی مشکل نہیں ہے، تو آپ لوگ اگر جمع کر کے 5-5, 10-10 گھر اگر اڑوس پڑوس میں دیں گے تو یہ ختم ہو جائے گا۔ آپ ختم ہو گئے دینا، انشاءاللہ یہ بھی 2 ہفتے جو ہے نا اپنے کو ختم ہو جائے گے۔ انشاءاللہ دعا کماؤ یار، دعا کماؤ یار۔